Balochistani Damak Turbata Haide Guddi Rucha Gran Yahadi Kuja Sarbit Pras Kermeti Dilgush Parcha Hinim Ganabit Dukandar Har Chise Nihada Vati Sababandam Dilgush Kanet Balochistani Damak Turbata Vardani Samana Ni Niyad Ham Gish Butak Price Control Committee Niyadi Lada Jod Kant Bale Intizamia Markita Tarutab Nakanage Soba گران بھائی ودی تک محلوق پریشانیانی دیم پانی ماں اے عید کے میں پیدا کی ماں عید خوشی واسطہ کے ماں عید خوشیاں منائیں نا اور باقی ماں مہنگائی اگندا پر ماں عید خوشیاں چ بیال با ادا انتظامیہ والا ہستے کہ یہ انتظامیہ نے جوست نہ کہ ہر کس ہر چیز واسطے پر غریب ہے واسطہ کہ 25 اگر ہر کس پر دیم دیا گائے نہ اسر لسٹ بنائے تو نہ اسر چیز بنائے طاقت ہوتی منمانیا ا چیزاں دیا گائے خیر اگر سیری نی چیز دی کے تو کوت کام بلے نا غریب سک بس جگیں یہ دو اشیں روچ مسترین ذمہ داری جو سی میں انتظامیہ گیں جیسا کہ انتظامیہ بس لسٹا بلائیں نہیں دین طرح پر ریسپانسبلٹی اچ نظوری اور یہ ذمہ داری ہم انتظامیہ جندے گیں وتے لسٹ کے بلائیں تک آئی پر جندے بیتے تے بیچاری بازار تے پرائز حال چیے جیسا کہ ایک لسٹ تے ہت کا صد کل دا مطلب پرائز کوتا یا کہ جو بھی مطلب ویجیٹیبل ویون تے نو آئی چھ علاوہ جن دن آئے تھے تو پرائز جن دے حال ہم لگے حال چکرے بس لسٹ بنائیں تھے جن دے ادھر نئے تھے جن دے جوستے یہ چھوڑا یہ چیز بھائی سامان ہمارا مرزج مہنگا رہ سکے تو مہنگا دے گو انتظام ہمارا بار بار تنگ کریں گے بھائی سستا بھی دے لیکن سستا ہو تو منڈی والا نہ جی ہمیں چیز سامان مہنگا ہی ہمیں سب مہنگا پیدا کراچی پیدا کیا ادھر مال سستا نہ رسی مار مہنگا رسی ہمیں وجہ مہنگا ہی دے گو مال سر کراچی اور تربت ریٹ جا کے چلا گئے تربت سد کلدار ہم چلے گئے 120 سفید 64 کراچی میں چلا گیا 120 چلا گیا ریٹ مار زیادہ گر گا بتا دے مار دے پولیس گر گئے زیادہ نہیں لگا بائے کرنے کا ماں نقصان کرنے کا روچ بروچ بے پاری مردمانی گشگین بے پاری بنجا کراچی چا سامان گرانین سرکاری لڑے ردا سامان بہا کنگا چا تاوان بیت وش نیوز تربت